بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ پانچویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة النازعات کی پانچویں آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا فالمدبرات امرا المدبرات امرا. اس سے مراد کون ہیں؟ اس میں بھی وہی تفصیل ہے جو پچھلی چار آیتوں میں جو تفصیل ذکر کی گئی ہیں. البتہ الدبور کا جو بنیادی معنی ہے، اس کا معنی بتاتے ہوئے لغوی حضرات کہتے ہیں کہ یعنی آخر الشیء، جیسے کہ ابن فارس رحمہ اللہ نے کہا، کسی بھی چیز کا آخری حصہ، یہ اس کا بنیادی معنی ہے. عربی زبان میں اس سے ملتا جلتا جو بھی اس سے مشتق جو بھی اسم ہے، جو بھی کلمہ آپ دیکھیں گے، اس کے اندر بنیادی طور پر وہی معنی ہوتا ہے. قرآن مجید میں بھی یہ لفظ مختلف معنوں میں استعمال ہوا ہے، لیکن بنیادی طور پر اس کا جو اصل معنی ہے، خلاف و قبولی، یعنی اگلا حصہ جو ہوتا ہے اس کا پچھلا حصہ، اس کا ضد ہے یہ. تو یہ بنیادی معنی آپ کو اس کلمے میں، اس اسم میں آپ کو نظر آئے گا. مثال کے طور پر آپ دیکھیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، واللیل اذ ادبر، یعنی واللیل اذ ادبر. ادبر النہار کب کہا جاتا ہے؟ دن کے آخری حصے کو، رات کے آخری حصے کو. واللیل اذ ادبر کہا رب العالمین نے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ قاف میں بیان فرمایا، ومن اللیل فسبحہ وادبر السجود. کیا معنی ہے ادبار السجود کے؟ السجود یعنی وہاں السجود ہی مراد نہیں ہے جو سجدے کی جو خاص کیفیت ہوتی ہے، وہ پوری کی پوری نماز مراد ہے. ادبار سجود سے مراد یا اور بات ہے کہ اس سے مراد کیا ہے کہ اہل علم نے کہا کہ مغرب کی نماز کی بات کی دو رکعتیں، یا یہ مراد لی گئی ہیں کہ جو تسبیحات ہیں جسے اللہ کے رسول نے نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر. یا اور بات ہے کہ اس آیت کریمہ کے نزول کے وقت میں وہ کیفیات و تفصیلات اللہ کے رسول نے نہیں سکھائے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو فرض نماز ہونے کے بعد تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نمازوں کے بعد کے جو اذکار اور تسبیحات سکھائے ہیں، لیکن اس آیت کریمہ کی جو تفصیل ہے اس میں کئی باتیں آ سکتی ہیں، لیکن ادبار السجود جو ہے اس کا میں معنی بتا رہا ہوں آپ کو کہ ادبار کے معنی کیا ہیں، یعنی نماز کے بعد کا حصہ. تو گویا کہ ادبار ادبر اس کے اندر بنیادی طور پر وہی معنی آتا ہے. قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے اس کا استعمال ہوا ہے. مثلا آپ دیکھو، یعنی کسی چیز کے پیچھے پیچھے چلنا، کسی انسان کے پیچھے پیچھے چلنا، اس کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لوط علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے کہا، فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِنَ اللَّيْلِ وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو جب کہا کہ صدوم کی طرف چلیں، ایک علاقہ ہے جو فلسطین میں آپ جغرافی اعتبار سے دیکھ سکتے ہیں، جب وہاں پر جانے کے لیے اللہ نے حکم دیا پورے اہل ایمان کو لے کر کے، فأسر بأهلك بقطع من الليل، رات کے ایک حصے میں نکلنے کا حکم دیا، کہا کہ واتبع ادبارهم، آپ اہل ایمان کے پیچھے پیچھے رہیں تاکہ کوئی آپ کے پیچھے نہ رہے، کوئی چوک نہ جائے، آپ سب سے پیچھے رہیں. تو یہ اس کی بنیادی معنی ہیں، بنیادی طور پر اس کے اندر وہی معنی آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی بالکل بعد والی آیت میں بیان فرمایا، وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ. دابر یعنی دابر، اس کا معنی آتا ہے جو قوم کا جو حصہ ہو، قوم کے جو لوگ ہوتے ہیں اس میں کا سب سے آخری انسان، یا یہ سمجھ لیجیے کہ یعنی ان کو جڑ سے نکال دینے کے جو معنی آتے ہیں نا. وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ. اللہ نے لوط علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ صبح ہونے ہونے تک مقطوع، سب کی جڑیں اکھڑے دی جائیں گی. دابر هؤلاء کے دونوں معنی، یعنی ان کی جڑیں صاف کر دی جائیں گی، کوئی بچے گا نہیں ان میں سے، آخری آدمی کو بھی ختم کر دیا جائے گا.
یا یہ معنی ہے کہ دابرہ اولا کہ ان کو ختم کر دیا جائے گا یہاں تک کہ فجر سے پہلے پہلے تک آخری آدمی بھی جو ہے ختم کر دیا جائے گا. لیکن اس کا بنیادی معنی آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ جو کیا آ رہا ہے اس کا بنیادی معنی, یعنی آخر الشیء وخلفه, یہ اس کا بنیادی طور پر معنی آتا ہے کسی بھی چیز کا آخری حصہ. قرآن مجید میں یہ لفظ بکثرت استعمال ہوا ہے. انسان کا ایک سامنے کا حصہ ہوتا ہے, ایک پیچھے کا حصہ ہوتا ہے, پیٹ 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 کے لیے بھی قرآن مجید نے یہ لفظ استعمال کیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ القمر میں بیان فرمایا سیہزم الجمع ویولون الدبر, بدر سے متعلق پیشن گوئی تھی کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بدر میں جو ان کو ہزیمت ہوئی ہے کفار کو کہا کہ ویولون الدبر, الدبر ادبار اس کی جمع آتی ہے کہ پیٹ پھیر کر کے جو بھاگ جائیں گی. تو میں اصل ابھی جو مراد ہے المدبرات وہاں پر نہیں آیا ہوں, میں یہاں تک یہی بتلانا میرا مقصود ہے کہ اس کے بنیادی طور پر اس کا جو معنی آتا ہے, لفظ مختلف معنوں میں استعمال ہو رہا ہے لیکن بنیادی طور پر جو معنی استعمال ہو رہا ہے, جو کام کر رہا ہے وہ بالکل نمایاں ہے. ایک حدیث مبارکہ بہت معروف آپ کے علم میں ہے, متفق علیہ حدیث, صحیح بخاری کی کتاب الادب میں اور صحیح مسلم میں کتاب البر والصلہ میں یہ حدیث موجود ہے کہ ابو ہریرہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ نصیحتیں جو اہل ایمان سے کی ہیں, آپ دیکھیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تباغضوا ولا تحاسدوا, اس کے بعد فرمایا ولا تدابروا, کونوا عباد اللہ اخوانا ولا تدابروا. کیا مطلب ہے؟ یعنی ولا تدابروا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اہل ایمان آپس میں جو ایک دوسرے کا سامنا کرتے ہیں, مواجہت ہوتی ہے, ایک دوسرے کا وجہ سامنے سامنے ہوتا ہے, یعنی پیٹ دکھا کر کے ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے نہ چلے جائیں, دوری اختیار نہ کر لیں, ایک تعبیر ہے ولا تدابروا. تو بنیادی طور پر اس کے اندر یہی معنی ہے. لیکن جب تدبیر کی بات آتی ہے, تدبر کی بات آتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی شخص کا یعنی کسی معاملے کی جو انتہا ہوتی ہے, کسی معاملے کا جو آخری حصہ ہوتا ہے, عاقبت جسے کہتے ہیں, انجام جسے کہتے ہیں, انجام پہ غور کر کے کسی فیصلے کو لینا, جھٹ سے فیصلہ کرنے کے بجائے دیکھیں گے کہ مسئلہ کہاں تک جاتا ہے اور نتیجہ کیا نکلتا ہے, اس کے حساب سے اس کا تعلق ہے انسان کی دانش مندی سے, انسان کے عقل سے, وہ اولو الالباب میں سے ہوگا, بصیرت کی ضرورت ہے اس کے لیے. ورنہ ایک شخص چاہے گا کہ آج کے دن کا معاملہ آج حل کر دیا جائے, ایک شخص چاہتا ہے کہ نہیں میں جو فیصلہ کرنے جا رہا ہوں میں تو 5 سال کے بعد کا سوچ کے فیصلہ کر رہا ہوں, میں 10 سال کے بعد کا فیصلہ کر رہا ہوں. آدمی نکاح کرتا ہے جس طرح سے عام طور پر دیکھتے ہیں کہ ایک لڑکا ایک لڑکی سے جو ہے پیار کر لیتے ہیں اور بس کبھی ان کی خوبصورتی کو, کبھی ان کے چال چلن کو, کبھی ان کی طرز تخاطب کو, اچھی گفتگو کو, لیکن ان کا مقصود ایک لمبی زندگی گزارنا نہیں ہوتا ہے, بس پل بھر کے لیے ایک آپس میں مل جائے, جس کی وجہ سے عمومی طور پر جو ہے یعنی لڑائی جھگڑے اور جو ہے بہت جلد پیار محبت ان کی متاثر ہو جاتی ہے. لیکن جو لوگ ایک ازدواجی زندگی کو, ایک میل ملاپ کو, عفت کی حفاظت کے لیے, ایمان کی تکمیل کے لیے اور عبادت سمجھ کر کے, جو بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, ایک لڑکی سے شادی کرتا ہے ایک لڑکا اور ایک لڑکی کسی کی ازدواجی زندگی میں آتی ہیں, تو ان کے جو فیصلے ہوتے ہیں بہت بہت ٹھہراؤ رہتا ہے, بہت گرفت رہتی ہے اور بہت پکڑ رہتی ہے اور چلتے ہیں, ایسا نہیں کہ بالکل داغ ہی نہیں لگتا ہے ان کی زندگی میں, کوئی جھگڑا ہی نہیں ہوتا ہے. لیکن جو مضبوطی آتی ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ عاقبت پر جو جن کی نظر ہوتی ہے, تو اہل ایمان جو ہوتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وہ بندے جو اپنے عقل کا صحیح استعمال کرتے ہیں, بصیرت اللہ نے ان کو عطا فرمائی ہے, تو وہ ایمان لاتے ہیں. کیوں؟ دیکھتے ہیں کہ 2 دن کی زندگی ختم ہو جاتی ہے, اصل کیا ہے وہ دیکھتے ہیں, وہ ان کے پیش نظر ہوتی ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون میں بیان فرمایا افلم یدبر القول, افلم یدبر القول ام جاءہم ما لم یأت آباءہم الاولین, افلم یدبر القول, کفار سے کہا رب العالمین نے افلم یدبر القول, القول القول سے مراد کتاب اللہ یعنی اللہ کی شریعت, یہ قرآن مجید ہے. کہا کہ کیا ان لوگوں نے یعنی اس کے انجام پہ غور نہیں کیا, تمہارا انجام کیا ہوگا, یعنی کیا کہا جا رہا ہے تم سے, کس بات سے, کس بات کا خطاب کیا جا رہا ہے, کس بات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. یعنی آج کی ایک دن کی زندگی بھی دیکھ رہے ہیں آپ, یعنی جو زندگی مسلسل رہے گی جو کبھی ختم نہیں ہوگی اس پر آپ کی نظر نہیں ہے. افلم یدبر القول, قرآن مجید کے پیغام پہ غور نہیں کیا. قرآن مجید آپ کو کہاں لے کے جا کے ٹھہراتا ہے, یہ جو ہے تدبیر وغیرہ سے. آپ نے احادیث پڑھے ہیں کہ بیو کی جب بات آتی ہے, بیو المدبر آپ نے پڑھا ہوگا کہ کیا مقصود ہوتا ہے اس میں, یعنی ایک شخص ایک اپنے اس غلام کو یعنی آزاد کرنے کی بات کرتا ہے, کب کرتا ہے, یعنی اس کی موت کے بعد, یعنی اس کی موت کے بعد سے پھر اس کی آزادی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے.
تو یہ سب خلاصہ تھا اس لفظ کی یعنی باریکی کو بتانے کے لیے. لیکن قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا سے بِالذَّات کون مراد ہیں؟ اس سے ایک تو وہی مراد ہیں جو النازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اس معاملے میں تو جو یہی کہا ہے کہ یہ پوری آیتیں انہی سے متعلق ہیں کہ جس میں بہت ہی وسعت ہے, کسی ایک کی طرف خاص نہیں کرنا چاہیے. میں نے پچھلے نشستوں میں کہہ چکا ہوں الحمدللہ. لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ والنازعات غرقا میں متعدد معنی ہیں, والناشطات نشطا میں وہی معنی متعدد معنی اس میں بھی ہیں, والسابحات سبحا متعدد معنی اس میں بھی ہیں اور پوری وسعت ہے. لیکن فالمدبرات امرا کہ اگر تفسیر کی بات کرتے ہیں تو اس سلسلے میں تو اہل علم نے کہا, اہل علم کی میں سب کی طرف تو اس کی نشاندہی نہیں کر سکتا, لیکن ابن عطیہ رحمہ اللہ نے تو المحرر الوجیز میں نے ان کا قول بھی ذکر کر دیا تھا, کہا کہ لا احفظ خلافاً انہا الملائکہ. کہا کہ وہ اس سے مراد الملائکہ ہیں, اس کے علاوہ بھی کوئی اور رائے بھی ہو اس آیت کریمہ میں فالمدبرات امرہ مجھے نہیں معلوم ہے. یہ جو ہے سب بڑے علماء ہیں, آسانی سے ایسی بات نہیں کہتے کہ لا احفظ خلافاً کہ ایک مخالف رائے اس میں کوئی ہو میں نہیں سمجھتا. کیونکہ ایک شخص جب تفسیر لکھنے کے لیے بیٹھتا ہے, بولنے کے لیے بیٹھتا ہے, تو ایک ذمہ داری کے ساتھ جو ہے مطلب احاطہ کر کے ہی کہتے ہیں. یا اور بات ہے کہ ان کے علمی احاطے میں کتنی قوت ہے, کتنی انہوں نے کتنا دیکھا ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ الفاظ جو ہے مطلب بہت سنجیدہ الفاظ ہوتے ہیں, اس لیے میں آپ کو توجہ دلا رہا ہوں. تو اس سے مراد جو ہے الملائکہ ہیں. لیکن یعنی ابن عاشور رحمہ اللہ نے ابن جریر الطبری رحمہ اللہ ہی کا طرز اختیار کیا ہے. انہوں نے کہا کہ فالمدبرات امرہ میں بھی وہ سب کے سب آ جاتے ہیں. مثال کے طور پر انہوں نے یہاں تک کہا کہ وہ گھوڑا بھی آ جاتا ہے جو جہاد کے لیے تیار کیا جاتا ہے, قدیم زمانے کی اگر بات کرتے ہیں, کیونکہ اس پر بھی ایک تدبیر کی جاتی ہے, اس پر بھی ایک نشاندہی کی جاتی ہے, اسے بھی سکھایا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الحج کی جو آیت کریمہ ہے, وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُكَ رِجَالًا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. يأتين الاتيان, اتيان کی نسبت اللہ تعالیٰ نے ضامر کی طرف کی ہے. ضامر اونٹنی کو کہتے ہیں بھلے ہی وہ کلمہ واحد ہے, کلمہ مفرد ہے, لیکن یأتین جمع کا صیغہ ہے نا. ضامر دراصل جو ہے مطلب کل اس سے پہلے جایا آیا ہے عموم کے معنی میں, یعنی مختلف اونٹنیاں ہوں گی, تھوڑی نہ ایک اونٹنی آئے گی. وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. تو ایتیان کی نسبت اللہ نے ضامر کی طرف کی, گویا کہ یعنی ضامر ہے وہ. ضامر کا مطلب کیا ہے؟ وہ اونٹنی جسے تیار کرایا گیا ہو, یعنی کھلا کر کے, پلا کر کے, چلا پھرا کر کے اسے مضبوط کیا گیا ہو ایک لمبے سفر کے لیے, گویا کہ اس پر تدبیر کی گئی ہے, اس پر جو ہے مطلب کام کیا گیا ہے اس پر. تو اس سے انہوں نے کہا کہ فالمدبرات امرا سے مراد صرف ملائکہ ہی نہیں ہیں, بلکہ وہ سب کے سب مراد ہیں, وہ مجاہدین مراد ہیں جو مطلب تدبیقی طور پر جو اپنے آپ کو فعال رکھتے ہیں, نشیط رکھتے ہیں, سب چیزیں اس کے اندر آ جاتے ہیں, واللہ اعلم. لیکن اس آیت کریمہ سے متعلق بھی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے صرف ملائکہ کا ذکر کیا ہے, قتادہ ابن دعامہ سدوسی کے حوالے سے رحمہ اللہ. آپ نے دیگر آیتوں کی طرح اس میں سب داخل ہیں, ابن جریر الطبری نے ایسا ذکر نہیں کیا ہے رحمہ اللہ. شاید اسی وجہ سے ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ لا احفظ خلافاً ایسے لفظ انہوں نے استعمال کیا کہ انہا الملائکہ, کہ اس سے مراد ملائکہ ہیں. لیکن اس سے مراد جو ملائکہ ہیں, ملائکہ سے مراد کون ہیں؟ ایک مطلب ایسی روایات ملتی ہیں جسے مسند عبد ابن حمید میں دیکھ سکتے ہیں, تو ابھی وہ لے کے چلا گیا, وہ مسند عبد ابن حمید میں دیکھ سکتے ہیں, اور اسی طرح سے تفسیر ابن ابی حاتم الرازی اس میں بھی ہیں, اور بعد کی مفسرین نے تو انہی سے نقل کیا ہے. تفسیر ثعلبی میں بھی وہ موجود ہے, ابو اسحاق ثعلبی نے ذکر کیا ہے. لیکن اس کے جو محقق ہیں تفسیر ثعلبی کے, جو فی الحال ہمارے پاس ہے شیخ صلاح با عثمان, اس مجلد کے 28 جلد کے جو محقق ہیں, انہوں نے کہا کہ اس کے جو رجال ہیں اس سند کے سب ثقات تو ہیں, لیکن جو مؤلف کے جو استاذ ہیں ان کے متعلق کہا کہ لم اجد ہو, یعنی ان کے ترجمہ حیات انہیں کہیں مل نہیں سکا ان کا, ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ روایت جو ہے مطلب یعنی ایک تابعی پر جو ہے مطلب وہ منحصر ہے, اس میں انہی کی طرف سے یہ بات ہمیں ملتی ہے. لیکن بات کے حد تک اگر دیکھا جائے تو انہوں نے جو کہا ہے کہ یہ جو تدبیر پر جو ملائکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے معمور کر کے رکھا ہے, وہ چار ملائکہ ہیں. کہا کہ ایک جبریل ہیں جو وحی کے لیے ہیں, اسرافیل ہیں, میکائیل ہیں, ملک الموت ہیں. لیکن اس پر انحصار نہیں کیا جا سکتا. شیخ ابن عثیمین کو اللہ جزائے خیر دے رحمہ اللہ, آپ نے کافی تفصیل سے لکھا, کہا کہ ملائکہ وما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو ملائکہ ہیں اس کی عادت کیا ہے اللہ کو معلوم ہے. کتنے ملائکہ ہیں؟ یعنی
آپ دیکھیں گے کہ جو ہے لہو معقبات من بین یدیہ و من خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، انسان کے آگے پیچھے ملائکہ ہماری حفاظت کے لیے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید. ہمارے آگے پیچھے فرشتے ہیں. ایک انسان گھر سے نکلتا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ، ایک ملک اس کے ساتھ ہو جاتا ہے، ایک فرشتہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے قرین، ایک جو ہے یعنی شیاطین میں سے ایک، ملائکہ میں سے. ایسے کتنے ہیں جو ہیں مطلب مختلف امور کے لیے مکلف کیے گئے ہیں، مامور کیے گئے ہیں. تو فل مدبرات یا امرا میں یہ سب کے سب اس میں داخل ہیں. یا اور بات ہے کہ اصل مدبر تو رب العالمین ہی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ یونس میں بیان فرمایا قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ. اصل مدبر تو اللہ ہی ہے، لیکن المدبرات امر اللہ نے تدبیر کرتے ہوئے ملائکہ کو نظم کے ساتھ رکھا ہے، اور ملائکہ اس کے لیے یہ ہیں. شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے کہا کہ المدبرات امرا سے مراد یہاں ملائکہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے جیسے کہ سورۃ القدر میں بیان فرمایا تنزل الملائکہ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر من کل امر، یعنی فالمدبرات امرا یعنی امورا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے متعدد ملائکہ کو مختلف کاموں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مامور کر رکھا ہے. بس آخری بات ایک نشاندہی کے طور پر میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں کہ فخر الدین رازی رحمہ اللہ نے ایک عجیب بات انہوں نے کہی ہے کہ یہاں پر المدبرات یا امرا سے مراد کہا کہ ارواح الانسان، انسان کی جو روح جو ہوتی ہے، کہا کہ وہ یعنی انسان جب خواب میں دیکھتا ہے کہ مختلف امور اس سے ہوتے رہتے ہیں، کبھی ادھر کرتا ہے کبھی ادھر سوچتا ہے، صبح میں اٹھ کے سوچتا ہے کہ ہاں مجھ سے ابھی یہ چیز خواب میں آئی ہے، اب میں کچھ ایسا کروں گا کچھ ویسا کروں گا، کچھ تدبیر ہوتی ہے اس کو، یا خواب و خیالات میں کچھ کرتا ہے، کیا کہ وہ اس سے مراد ہیں. تو شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے کہا کہ لا یعول علیہ، یعنی اس قول پر جو ہے بھروسہ نہیں کیا جائے گا، اعتماد نہیں کیا جائے گا، التفات نہیں ہوگا اس قول کی طرف. یہ بالکل بعید قول ہے، اس کی طرف کوئی مطلب نہیں، آپ ہی ہیں جنہوں نے یہ بات کہی ہے، کوئی منصوص یا مستند بات نہیں ہے. بہرحال المدبرات یا امرا سے مراد ملائکہ ہیں. اس کے بعد والی جو آیت کریمہ ہے یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ، انشاءاللہ آنے والی نشست میں بقیہ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہم سب کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں اور ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.